बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم القيس من دان نفسه وعمل لبعض الموت والعاجز من اتبع هواه وتمنى على الله او ما قال صلى الله عليه وسلم جہاں تک ہمارے مرحوم بھائی کمل صدیق صاحب کا تعلق ہے ان کی شخصیت سے ہم سب واقف ہیں, زندگی ان کی کھلی کتاب تھی. میں زندگی میں پہلی مرتبہ 1985 میں جب جماعت کا دفتر ادھر خواجہ آباد ہوتا تھا ملتان, اور ایک مرکز تھا کینٹ میں ڈاکٹر آدم صاحب کا رحمت اللہ, ان دو مقامات پر ان سے ملاقات رہتی تھی. اور جو بلبلہ ان کے اندر تھا تحریک کا, دعوت کا, اور جو وہ ایک پلان کرتے تھے کام کے حوالے سے, یونیورسٹی میں ہو کام یا شہر میں ہو, تیرا رب بڑا وسیع المغفرت, بڑا وسیع المغفرت. میں بہت شکر گزار ہوں استاد محترم کا بھی اور موضع سامعین کا, موضع قائدین کا. میں باقاعدہ طور پر تو لسٹ میں شامل نہیں تھا, لیکن استاد صاحب کے حکم سے اور بھائی مرحوم صدیق قمر صاحب کی محبت سے میں نے جو کچھ عرض کیا ہے اسی پر اکتفا کرتے ہوئے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.